الجزم اهميه رکھتا ہے کے مد نظر سب بھلا دیا باؤنڈری نہیں آ رہی ہے یہ سمسیا ہے سنگل آ رہے ہیں واپس آتے دوسرے رن کے لیے اور یہاں پہ کا سانس رن آؤٹ پریاس کر رہے تھے کہ دوسرا رن پورا کرے اصغر کو بھی واپس جانا ہوگا چار رن ہی تھا زیادہ پر پچھلے تین اوور تیلگو واریئرز کے لیے بہت شاندار ہے دباؤ ڈالا ہے دیکھیں کتنی اچھی تھرو اور بالکل صحیح اینڈ پہ آتی ہوئی اور کافی دور رہ گئے تھے اصغر ایک اور جھٹکا لگتا ہوا دبنگز کے لیے اصغر نراش ہتاش واپس جاتے ہوئے پریاس نئے بیٹسمین وکرانت سنگھ دبنگز کے لیے اور ایک اور ڈاٹ بال مشکل بڑھتی ہوئی اور اب تو اب کہنا ہوگا لگ بھگ ناممکن ہی ہے 23 رن چاہیے چار گیندوں میں ہر گیند پہ چھکا لگانا ہوگا اجی اگر چاند یا تارے توڑ کے لانے کو بولتے شاید وہ آسان لگتا پر یہ کام بہت مشکل ہے یوراج کے لیے بھی آج کے یوراج اور آج کے سٹیورٹ براڈ کو بھی اگر کھڑا کر دیا جائے تو یہ کاریہ بہت مشکل لگے گا اور بڑی بات یہ بھی ہے ونیت کا جب نیا بیٹسمین آتا ہے اتنا آسان نہیں آپ نے آپ جو وکٹ کی گتی ہے اس کو بھانپا نہیں اور اکھل جانتے ہیں یہ مقابلہ انہوں نے جیت لیا ہے ابھی سیلیبریٹ کرتے ہوئے تین گیندیں شیش ہیں اور اگر وائڈ یا نو بال نہیں ہوتی اتری رن نہیں جاتے پردرشن کے دوارا اور اب محض ایک اپچارکتا رہ گئی ہے دو گیندیں شریشت ہیں اور سیلیبریشنز اور جشن ابھی سے بننا شروع ہو گیا ہے تیلگو ٹائگرز تیلگو واریئرز کے کھیمے میں اور منوج تیواری نراش دکھتے ہوئے ہتاش دکھتے ہوئے پوری کوشش لگا دی پورا دم لگا دیا پر کرکٹ از اے ٹیم گیم اداس چہرے سب کچھ بیان کر رہے ہیں کہ مقابلے کی کیا استھتی ہے اور یہ دیکھیے پھر سے بہت بڑھیا گیند شیلیش بھی زیادہ کچھ کر نہیں پائے بلہ گھمانے کا پریاس اور یہاں تو سیلیبریشن ایسا لگ رہا شروع ہو چکی ہے سیلیبریشن تو ایسا ہو رہا ہے کہ فائنلز جیت گئے ہوں دیکھیے یہ بھی اپنے آپ میں مجھے لگتا ہے بہت بڑی اپلبدھی ہے کہ آپ نے پچھلے سال فائنل جیتا آپ نے خطاب جیتا اس سال بھی آپ فائنل میں پرویش کر رہے ہیں کرناٹک بلڈوزرز پچھلے سال سیمی فائنل میں ہار گئے تھے پر اس بار ایک قدم آگے بڑھے ہیں اور اب آخری گیند اس مقابلے کی بیک فوٹ پہ جا کے کھیلتے ہوئے لانگ آن کی دشا میں ایک رن ملے گا اور بھوجپوری دبنگز یہ مقابلہ ہار گئی اور تیلگو واریئرز نے پرویش کر لیا ہے اس سنسکرن کے فائنل میں وینکٹیش بہت خوش اور کیوں نہیں پوری ٹیم تیلگو واریئرز کی جس کا پردرشن رہا ہے سچن جوشی ان کے کپتان اکھل اور ملتے ہوئے یہاں پہ دبنگز کے کھلاڑیوں سے ایک دلچسپ مقابلہ رہا ہے 170 رن بنائے تیلگو واریئرز نے نردھارت 20 اوور میں اور اس کے بعد دبنگز حالانکہ دبنگز نے ٹاس جیتا تھا پر چیز کرنا پریفر کیا اور وہ جو ٹارگیٹ ہے اس سے 20 رن کم رہ گئے اور تیلگو واریئرز نے مقابلہ جیتا 20 رن سے تو ایک بہترین جیت واریئرز کے لیے اور اب طے ہو چکا